کہ ہمارے یہاں ہر شہر میں ایک نہ ایک مرکزی شخصیت ضرور ہوتی جس کو ہم مفتی اعظم کہتے، یعنی جب بھی آدمی کے کوئی ذہنی الجھن اور معاملات ہو تو وہ ان سے رجوع کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے ہمارے یہاں پاکستان میں، ہندوستان میں ایسی مرکزی شخصیات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ مثال کے طور پر پاک و ہند میں ہماری مرکزی شخصیت جو ہیں حضرت علامہ مولانا مفتی اختر رضا خان صاحب قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ ہیں، جو نائب مفتی اعظم ہند کے نام سے پہچانے جاتے ہیں۔ اس وقت ان کا رہائش بریلی شریف میں ہے۔ اس لیے ہر دور میں، ہر ملک میں کوئی نہ کوئی ایک مرکزی شخصیت ہوتی ہے جس کو ہم مفتی اعظم کا نام دیتے ہیں۔ تمام علماء ان کے فتوے سے اتفاق